जहल के दरवाजे पर पहुंचते हैं, दस्तक देते हैं। अबू जहल दरवाजा खोलता है, कहता है क्या बात है? कहा तुमने इस आदमी का मान लिया है, तुम इस अभी इसी वक्त हक दो। अबू जहल भीगी बिल्ली बन करके कहता मैं अभी लाता हूं। फौरन ला करके उसका जो है बदला, उसका हक उसको देता है। वो शुक्र अदा करके चला जाता है। जब अबू जहल अपनी मजलिस में पहुंचता है तो लोग कहते हैं तुम तो बड़े शेर बनते थे, तुम कहते थे मोहम्मद को हम ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन मोहम्मद तुम्हारे दरवाजे पे गए, तुमने उसके साथ जिल्लत नहीं की, भीगी बिल्ली बन गए। अबू जहल कहता है अल्लाह की कसम है, जिस दम मोहम्मद ने दस्तक दी और जब मैंने दरवाजा खोला, मैंने मोहम्मद के पीछे एक बड़ा ही खतरनाक और एक बड़ा ही भयानक मैंने मुंह खोले हुए ऊंट को देखा। अगर मैं ना करता तो वो ऊंट मुझे चबा जाता, इसलिए मैंने हां कर दिया। ये थी वल्लाहु यासिमुका मिनन नास इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, तुम अल्लाह की मदद करोगे, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। वो मजलूम कोई जरदश्ती हो, कोई ईसाई हो, कोई हिंदू हो, कोई भी मजलूम है, मुसलमान को चाहिए कि उस मजलूम की मदद करे, अपने मजलूम भाइयों की, किसी गैर के मजलूम भाइयों की, कोई भी हो उनकी मदद करे, जालिमों के सामने तलवार बन करके खड़ा हो। तो मेरे अजीजों, आज हमारी ये जिम्मेदारी है कि मुनकरात के लिए हम खड़े हों, मुनकरात को रोकने, मुनकरात और बेहायों को मिटाने के लिए, हम देश को पवित्रता देने के लिए, पाक साफ करने के लिए, तमाम गंदगियों और बुराइयों से पाक साफ करने के लिए हमें वतन आवाज दे रहा है, हमारा भारत मुसलमानों को आवाज दे रहा है कि मुसलमानों तुम कब उठोगे और कब वो मंजर लाओगे जो मोहम्मद अरबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश किया था। आज मुसलमानों तुम्हारी जरूरत है, पूरी दुनिया को तुम्हारी जरूरत है, और तुम इस जरूरत को पूरा कर सकते हो। क्यों? इसलिए कि इस पैगाम के तुम सच्चे अमीन हो। तुम्हारी यह जिम्मेदारी है कि तुम कुरान और सुन्नत को लेकर अब इन काफिरों के दरवाजों पर पहुंचो, अब इन अमन सलामती के तलाश करने वाले, ढूंढने वाले, इन तक पहुंचो और इनको दावत दो कि अगर तुम्हें अमन चाहिए, सुकून चाहिए, आओ हम तुम्हें इस्लाम पेश करते हैं। हम बंजारे हैं, हम ताजिर हैं, ये इस्लाम है, इसके अंदर अमन और सुकून है, आओ हम तुम्हें अपना गले लगा लेते हैं। तुम्हारे अपने भाइयों ने तुम्हें धुतकारा है, तुम्हें नीच कहा है, तुम्हें शोद्र कहा है, तुम्हें लथाड़ा है, तुम्हें रंग और नस्ल और जुबान के नाम पर सताया है। आओ हम अपना सीना खोलते हैं, मुसलमान हो जाओ, अपने मालिक हकीकी को पहचानो। ये हमारी तुम्हारी जिम्मेदारी है। कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम लोगों के लिए पैदा किए गए हो। हम सिर्फ मुसलमानों के प्रीचर नहीं, हम सिर्फ मुसलमानों के लिए दाई नहीं है। अब हमारे रुख को थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, हमने अपने मुसलमान भाइयों को आवाज दी, हमने पुकारा और कहा लोगों मुत्तहिद हो जाओ। लेकिन इन्हीं मुसलमानों में बहुत सारे ऐसे मुसलमान कुरान और सुन्नत की आवाज सुनकर उनको खुजली हो जाती है, वो उठ के भाग जाते हैं, उनके पेट में दर्द होने लगता है, उनके जहन में खलजान बर्पा हो जाता है कि ये हमारे खुदाओं से छुड़ाकर हकीकी खुदा, हकीकी अल्लाह की तरफ बुला रहा है। हमारे नबियों और हमारे पीरों पैगंबरों, हमारे पीरों इमामों को छुड़ाकर अपने नबी की तरफ दावत दे रहा है। मुसलमानों, ये जुल्म है, ये क्या है? इसलिए मुसलमानों, अब एक बात सुन लो, हम तुम्हें बहुत सुना चुके, अब तुम्हें सुधरना है, सुधरो, न ऐसे कटोगे ऐसे मरोगे। अब हमारी तवज्जुहात ज्यादातर 85% नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस सुन्नत पर अमल करते हुए, मक्के की धरती पर 13 साल तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद की दावत दी थी और 10 बरस के अंदर नमाज, रोजे, हज, ज़कात सिखलाए थे, तरबियत की थी अपने मानने वालों की। लेकिन 13 बरस तक गोया 85% जिंदगी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गैर मुस्लिमों को दावत देने में सर्फ की थी। मुसलमानों, हम सब दाई बने, हम सब इस जिम्मेदारी को अपनाएं। नबी के बाद ये हमारी जिम्मेदारी है क़यामत तक कि इन कांटों को ये जो फूल बन जाते, ये अंगारे जो हमारे लिए फूल बन जाते, इन अंगारों को हमने दहकाया है, हम इन तक न पहुंचे। हमने आपस में मिठाई बनाई और आपस ही के अंदर हम बांट के खा रहे हैं। हम इस्लाम के खजाने पर खुद ही नाग सांप बन करके बैठे हुए हैं। किसी को इस्लाम नहीं समझने देते, किसी को इस्लाम की तालीम नहीं देते, किसी को हम इस्लाम की तरफ नहीं बुलाते। आज से यह ऐलान मैं करता हूं और मैंने आकिल भाई से कह दिया, मेरे जितने भी प्रोग्राम होंगे, बिरादरान वतन जो हमारे हिंदू भाई हैं, जो हमारी जुबान जानते हैं, उनको भी दावत दो, उनको फ्रंट कुर्सियों के ऊपर बिठाया जाए। हम उन्हें स्वागतम कहेंगे, हम उन्हें वेलकम कहेंगे, वो आके समझें, हम इज्जत करेंगे, हम इस्लाम की तालीम बतलाएंगे। बंजारे हैं, अपना सौदा पेश कर रहे हैं, तुम्हें पसंद आए ले लो, ना पसंद आए हम तुम्हारे सीनों में इस्लाम नहीं डाल सकते। इन्नका ला तहदी
ہمارے نبی اپنے چچا کو مسلمان نہ بنا سکے تو ہم تو پرائے ہیں، ہم آپ کو مسلمان کیسے بنا سکتے ہیں؟ وہ اللہ جو سورگ کا بنانے والا ہے، جو نرک کا بنانے والا ہے، وہ اللہ اگر آپ کے بھاگیہ میں سورگ لکھا ہوگا تب آپ مسلمان ہوں گے، اگر نرک لکھا ہوگا تو ہم آپ کو مسلمان نہیں بنا سکتے۔ ہمارا کام اسلام کے اس اپدیش کو، اسلام کے اس پیغام کو آپ تک پہنچانا ہے، برادران وطن تک پہنچانا ہے۔ اور اے مسلمانوں، چاہے وہ ہندوستان میں رہنے والے ہو یا پاکستان میں رہنے والے ہو، چاہے بنگلہ دیش میں رہنے والے ہو، جہاں کہیں بھی غیر مسلم ہوں، چاہے وہ عیسائی ہوں، چاہے وہ ہندو ہوں، کوئی بھی ہوں، ان تمام سب اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اس نئے دور میں ہم داخل ہوں، ہمارا پروگرام بنے کہ ہم غیر مسلموں میں اسلام کو متعارف کروائیں، ان کی زبانوں میں اسلام کو پھیلائیں، ان کانٹوں کو پھول بنائیں، ان ببول کے کانٹوں کو ہم پھول بنائیں۔ انشاءاللہ تبارک تعالیٰ دیکھو گے ایک دن آئے گا کہ جو لوگ ایک دن آئے گا، آج وہی لوگ جو تمہیں قتل کر رہے ہیں، آج جو تمہیں جلا رہے ہیں، کیوں جلا رہے ہیں؟ اس لیے کہ تم نے انہیں ادب نہ سکھلایا، انہیں احترام انسانیت کی تعلیم نہ دی۔ وہ بیچارے اپنے دھارمک کتابوں میں الجھ کر ہم کو ملچ اور شودر سمجھ کر جلاتے اور کاٹتے رہے ہیں، اور ہم مسلمان کہہ کے رکھتے رہے ہیں۔ سنو مسلمانوں، غلط روی سے منازل کا بودھ بڑھتا ہے، غلط روی سے منازل کا بودھ بڑھتا ہے۔ مسلمانوں، روش کارواں بدل ڈالو۔ اب یہ جو روش تھی کہ ہماری ساری انرجی، ہماری ساری طاقت، ہماری ساری قوت صرف تمام علماء کو دیکھو، صرف مسلمانوں کو مسلمان بنا رہے ہیں، مسلمانوں کو مسلمان بنا رہے ہیں، اور یہ مسلمان کتے کے دم کی طرح 10 برس بھی سمجھانے پر وہی کہے گا کہ میں وجدت علیہما آباءنا و اجدادنا، اپنے باپ داداؤں کو ہم کہتے ہیں تیری بات نہیں مانیں گے۔ یہ شیطان ان کے بیچ میں داخل ہو کر اتحاد کو پارا پارا کرے گا۔ تو اب چھوڑو، اب تم کچھ بھی ہو، کٹو مرو، غوث کو بلاؤ، خواجہ کو بلاؤ، سب کو بلاؤ، کوئی سلطان الہند تمہیں بچانے کے لیے گودھرا پنجاب اور کیا کہتے ہیں گجرات کے اندر آیا؟ بڑی بڑی تعویذیں تم نے لٹکائی ملاؤں کو پیسے دے کر کے، کوئی کچھ بچا سکا؟ سب کاٹتے رہے، پیٹتے رہے، جلاتے رہے، اور تم اتنے بزدل۔ ہم نے دیکھا نیوز میں، اخباروں میں ہم نے دیکھا کہ 2-4 ترشول لیے ہوئے 50-50 مسلمانوں کی ٹولیاں آگے بھاگ رہی ہیں، اور 2-4 ڈنڈے اور ترشول لیے انہیں دوڑا رہے ہیں۔ یہ بزدلی کہاں سے آئی؟ یہ بزدلی کہاں سے آئی؟ شرک جو ہوتا ہے وہاں سے بزدلی آئی۔ تم نے اللہ پر توکل نہ کیا، تمہیں ننگے شاہ، برہنہ شاہ، سہاگن شاہ، اجالے شاہ، ادھیرے شاہ، فلانے شاہ، تمہیں وہ بہت نظر آئے، تمہیں خواجہ پیا نظر آئے، لیکن تمہیں اللہ نظر نہ آیا، اس لیے تم بھولے ہوئے، بھٹکے ہوئے۔ اب اپنے منزل کی طرف پلٹو، صحیح مسلمان بنو، صحیح دین کو سمجھو اور اتحاد پیدا کرو۔ نہ کوئی حنفی، نہ کوئی شافعی، نہ کوئی قادری، نہ کوئی حنبلی، نہ کوئی چشتی، نہ کوئی سہروردی، نہ کوئی نقشبندی، ہم سب مسلمان بنیں، ہم متحد ہوں، اور جب متحد ہوں گے تو دنیا کے سامنے ایک دعوت رکھیں گے، ایک توحید کی دعوت رکھیں گے، توحید جو وحدت سکھلاتا ہے۔ ہم ان غیر مسلموں کے دروازوں پہ جائیں گے، بھائیوں آؤ ہماری مجلسوں میں، آؤ ہمارے سبھا میں، ہمارے جلسوں میں آؤ، ہم تمہیں اسلام کی باتیں بتلاتے ہیں۔ واللہ جس دن تم یہ کھڑے ہوگے، تمہارے لیے بہت سارے ہندو بھائی بے قرار ہیں، مضطرب ہیں۔ ہم نے تجربہ کیا، ایک بستی کے اندر گئے، ہم نے وہاں پہ دعوت دی اسلام کی، ہم نے کچھ کیسٹیں بانٹی، ہم نے کچھ پیپرز تقسیم کیے۔ میں ہندوستان کی بات کر رہا ہوں، مغرب کا ٹائم ہوا، ہمارے اخوان 10-5 تھے، مندر کا پجاری نکلا، گاؤں والوں کو بلایا، گاؤں والے بھی تھے، مندر کا پجاری بھی تھا، سارے تھے، ہم نے ان کی زبان میں اسلام کی بات کری۔ مغرب کا وقت ہوا، لوگوں نے پانی جھاڑو مارا، ان ہندوؤں نے جھاڑو مار کر کے اس کو صفائی کی اور اذان کہی، بڑے ادب اور شانتی کے ساتھ بیچارے بیٹھ گئے، اور ہم نے نماز پڑھی، وہ ہماری حرکتیں دیکھتے رہے۔ انہوں نے کہا کہ اب تم کب آؤ گے، آئندہ کب آؤ گے؟ بڑا اچھا بیان دیا ہے آپ نے، بڑی اچھی باتیں بتلائی ہیں۔ لوگ پیاسے ہیں، لوگ اسی وجہ سے جانور بن گئے، حیوان بن گئے۔ تمہارے پاس جانوروں کو، حیوانوں کو انسان بنانے کا نسخہ موجود ہے، تم کیوں نہیں آگے بڑھتے ہو؟ تم داعی بن کے آئے تھے اس دنیا کے اندر، اللہ نے تم کو داعی بنا کر کے بھیجا تھا، حکم دینے والا بنا کے بھیجا تھا، تم محکوم ہو گئے، تم مدعو ہو گئے۔ ہم تم کو سدھارنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تم یہ فرقے بندیاں بند کرو، تم یہ جماعت سازیاں بند کرو، تم قرآن و سنت کو ہاتھوں میں لے لو۔ آؤ، نہ کوئی حنفی، نہ کوئی شافعی، نہ کوئی مالکی، نہ کوئی حنبلی، آؤ، نہ کوئی بدعتی، نہ کوئی ریلی، نہ کوئی بریلی، نہ کوئی دیوبندی، نہ کوئی کوفی، نہ کوئی بصری، نہ کوئی بغدادی، نہ کوئی تیجانی، نہ کوئی خوجی، نہ کوئی بہری، نہ کوئی لانی، نہ سلانی، مارو لات ان سب کو، اور آ جاؤ قرآن و سنت کی ایک دہلیز پر۔ آؤ، بولو اس کے لیے تیار ہو کہ نہیں تیار ہو؟ بولو تیار ہو کہ نہیں تیار ہو؟
بہت سارے لوگ خاموش ہیں، لگتا ہے کہ ابھی تک ان کی سمجھ میں نہ آئی. اگر نہ سمجھو گے تو مٹ جاؤ گے. اے ہندوستان والو، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی، داستانوں میں مٹا دیے جاؤ گے. اللہ کے لیے ایک پلیٹ فارم پہ آؤ. رب کا قرآن، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان. برادران وطن تمہارے منتظر ہیں، تم انہیں دعوت دو. تم کہو گے ہم دعوت کی شروعات کہاں سے کریں؟ ہم اڈوانی کو دعوت دیں، ہم بال ٹھاکرے کو دعوت دیں؟ بڑی جلدی لوگوں کی نظر وہیں جاتی. ایک صاحب آئے، کہنے لگے جہاد کریں گے. ہم نے کہا دعوت دی ہے. کہا کیوں؟ اڈوانی کو نہیں معلوم ہے اسلام کیا؟ ہم نے کہا آپ نے بتلایا ہے. کہا ہم نے نہیں بتلایا. تو کہا تب کس نے بتلایا؟ تو چپ. ہم نے کہا پہلے دعوت دو پیارے، پہلے دعوت دو ان کو، غریبوں کو. ان تک اسلام نہیں پہنچا. اور دعوت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم بیٹھ کر کے کہہ دو اسلام یہ ہے، اسلام یہ ہے، اسلام یہ ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 13 برس لگائے اپنے چچا کے پیچھے. اللہ اکبر، آخری سانسوں تک اپنے چچا کے ساتھ کلمتن وحاج جو بہا عند اللہ. چچا یہ کلمہ پڑھ لو، اللہ کے ہم بخشوا لیں گے. وہ یہودی بچہ بیمار ہوا، محمد الرسول اللہ اس کی تیمارداری کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور تیمارداری سرہانے بیٹھ. باپ یہودی ہے، بیٹا بھی یہودی. چہرے پہ ہاتھ پھیرا، کہا لا الہ الا اللہ پڑھ لو، جنت میں جاؤ گے. اللہ اکبر. باپ نے کہا بیٹا محمد جو کہہ رہے ہیں مان لے. وہ نے کلمہ پڑھ لیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اور اس کی روح اس کے